حسین کی مظلومیت دیکھو کہ علی اصغر کا لاشا شہید کا لاشا اٹھایا ہوا ہے. آپ والے جب آپ کہتے ہیں اس پہ کمر کرتے ہیں آگے بڑھتے ہیں قدم کرشے اچھاتے ہیں آتے قدم آگے بڑھاتے ہیں یہ سات بار کرتے ہیں. کیوں؟ یہ مولا حسین علیہ السلام کی سنت ہے. جب اپنے علی اصغر حسین نے علی اصغر کے لاشا کو اٹھایا ہے جملہ سنا کہ یہ لاشا وزن میں سب سے ہلکا تھا لیکن حسین کو کربلا میں یہ بہت بھاری محسوس ہوا. اپنی آواز کے لیے بلند کرنا جو پڑھوں گا قدم آگے بڑھے کیوں حسین
दोनों तीनों के बदलने का जात करेंगे।